لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم سامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد زهير ابن شيخ الحديث والتفسير حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بادی رحمہ اللہ تعالی و طیب آثارہ آپ سے مخاطب ہے. حج عمرے کے مبارک سفر پر جانے والے احباب کی رہنمائی کے لیے تصاویر کے ذریعے مشاعر مقدسہ اور حج عمرہ کی تفصیلات پیش خدمت ہیں. مشاعر مقدسہ ان مبارک مقامات کو کہتے ہیں جہاں حج عمرہ کے افعال و ارکان سر انجام دیے جاتے ہیں. سب سے پہلے یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ حج کرنے والے لوگ تین قسم کے ہیں، نمبر ایک آفاقی، نمبر دو حلی، نمبر تین اہل حرم. خانہ کعبہ کے ارد گرد چاروں طرف کی زمین حرم کہلاتی ہے، کسی طرف تین چار میل تک، کسی طرف آٹھ دس میل تک، اور کسی طرف چودہ پندرہ میل تک. یہ حد بندی حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بتلائی تھی. حرم شریف کی ان حدود کے اندر رہنے والے لوگوں کو اہل حرم کہا جاتا ہے. مکہ مکرمہ کے وسیع ہو جانے کی وجہ سے حرم کی بعض حدود مکہ مکرمہ کے اندر آ گئی ہیں، مثلا مسجد عائشہ. حلی وہ شخص ہے جو حرم سے باہر اور میقاتوں کے اندر رہتا ہو. مکہ مکرمہ کے ارد گرد کچھ جگہ ہیں جہاں سے مکہ میں داخل ہونے والا بغیر احرام کے نہیں گزر سکتا، انہیں میقات کہتے ہیں. اس نقشے میں میقاتوں کی نشاندہی کی گئی ہے. میقات بعض جانب مکہ سے 50-60 میل ہے، بعض جانب 80 میل، اور بعض طرف تقریباً 250 میل. تو جو لوگ حرم کی حدود سے باہر مگر ان میقاتوں کی حدود کے اندر رہتے ہیں انہیں حلی کہتے ہیں، جبکہ آفاقی وہ لوگ ہیں جو مواقیت سے باہر رہتے ہیں. تو ان مواقیت سے باہر رہنے والے تمام دنیا کے لوگ آفاقی کہلاتے ہیں، مثلا پاکستانی، بنگلہ دیشی، ہندوستانی وغیرہ. یاد رکھیے، حلی شخص مکہ مکرمہ میں بغیر احرام آ جا سکتا ہے کیونکہ وہ مکہ مکرمہ کے قریب ہے، اور آفاقی شخص احرام کے بغیر مکہ میں داخل نہیں ہو سکتا، یعنی میقات پر سے بغیر احرام کے نہیں گزر سکتا، ورنہ دم لازم آئے گا، یعنی ایک بھیڑ یا بکری کی قربانی کرنا ہوگی. لہذا آفاقی شخص جب بھی مکہ مکرمہ جائے تو بیت اللہ کی تعظیم کے طور پر اسے بہرحال احرام باندھنا پڑے گا، چاہے وہ مکہ مکرمہ حج عمرے کے ارادے سے جا رہا ہو یا تجارت یا ملازمت وغیرہ کے ارادے سے. خلاصہ تفصیل یہ ہوا کہ حلی یعنی میقات کی حدود کے اندر رہنے والا جب چاہے بغیر احرام کے مکہ آ جا سکتا ہے، جبکہ آفاقی یعنی میقات کی حدود سے باہر رہنے والے کسی بھی صورت میں بغیر احرام کے مکہ نہیں جا سکتے. اہل پاکستان و ہندوستان و بنگلہ دیش وغیرہ کا میقات یلملم ہے، یعنی ان لوگوں کے لیے مکہ جاتے وقت یلملم سے آگے بغیر احرام کے گزرنا جائز نہیں. اس تفصیل کے بعد اب حج کے فرائض جان لیجئے. یاد رکھیں، حج میں تین چیزیں فرض ہیں. نمبر ایک احرام،
نمبر دو وقوف عرفات، نمبر تین طواف زیارت۔ فرض ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان تین چیزوں میں سے کوئی چیز رہ جائے تو حج ہی نہ ہوگا، جبکہ حج کے واجبات چھ ہیں۔ واجب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ چیز رہ جائے تو حج تو ادا ہو جائے گا، البتہ دم لازم آئے گا، یعنی ایک قربانی کرنا پڑے گی۔ حج میں یہ چھ چیزیں واجب ہیں: نمبر ایک، مزدلفہ میں رات گزارنا، نمبر دو، شیطان کو کنکریاں مارنا، نمبر تین، حج کی قربانی، نمبر چار، حلق یا قصر یعنی سر کے بال منڈوانا یا چھوٹے کروانا، نمبر پانچ، صفا مروہ کی سعی، نمبر چھ، طواف وداع یعنی رخصتی کا طواف۔ فرائض اور واجبات کے علاوہ حج میں باقی افعال سنت یا مستحب ہیں۔ سنت اور مستحب کے بارے میں یہ ضابطہ یاد رکھیں کہ بہتر تو یہی ہے کہ ان پر پوری طرح عمل کیا جائے، لیکن اگر کسی وجہ سے سنت یا مستحب چھوٹ بھی جائے تو کوئی حرج نہیں، حج بہرحال ادا ہو جائے گا۔ اب حج کی اقسام سمجھ لیجئے۔ حج کی تین قسمیں ہیں۔ حج کی پہلی قسم حج افراد کہلاتی ہے۔ حج افراد یہ ہے کہ میقات سے صرف حج کا احرام باندھا جائے۔ حج کی دوسری قسم کا نام حج تمتع ہے۔ حج تمتع میں عمرہ اور حج دونوں الگ الگ احرام سے ادا کیے جاتے ہیں۔ حج کی تیسری قسم کا نام حج قران ہے۔ حج قران میں عمرہ اور حج دونوں ایک ہی احرام میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حج افراد میں قربانی کرنا واجب نہیں، جبکہ حج تمتع اور حج قران میں شکرانے کے طور پر قربانی کرنا واجب ہے کہ اللہ تعالی نے ایک ہی سفر میں حج اور عمرہ دونوں عبادتیں نصیب فرمائیں۔ حج تمتع میں مکہ مکرمہ پہنچ کر جب عمرہ ادا کر لیا جائے تو احرام اتار کر عام سلے ہوئے کپڑے پہن لیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد 8 ذوالحجہ کو حج کے لیے دوبارہ احرام باندھا جاتا ہے۔ عمرے کے بعد سے لے کر حج کے احرام تک اس درمیانی عرصہ میں احرام کی پابندیاں نہیں ہوتی، اس لیے حج کی یہ قسم عام لوگوں کے لیے زیادہ آسان ہے، البتہ اس قسم میں قربانی کرنا ضروری ہے۔ حج افراد اور حج قران میں جب ایک مرتبہ احرام باندھ لیا جائے تو حج مکمل ہونے تک یہ احرام ضروری ہے، اور اس سارے عرصہ میں احرام کی تمام پابندیاں برقرار رہیں گی۔ تو اس لحاظ سے حج کی یہ دو قسمیں ذرا مشکل ہیں کہ شروع سے آخر تک احرام کی پابندیاں نبھانا پڑیں گی، مگر پھر حج افراد میں یہ آسانی ہے کہ اس میں قربانی کرنا واجب نہیں۔ حج کی تین اقسام کے بعد اب احرام کا طریقہ بیان کیا جائے گا۔ یاد رکھیے، اصل میں احرام ان دو چادروں کا نام نہیں بلکہ اس حالت کا نام ہے جس میں انسان پر بہت سی پابندیاں لاگو ہو جاتی ہیں۔ ان پابندیوں کا ذکر آگے آ جائے گا۔ چونکہ احرام میں سلے ہوئے کپڑے نہیں پہنے جا سکتے اور دو چادریں ہی باندھی جاتی ہیں، اس لیے ان دو چادروں کو بھی احرام کہہ دیا جاتا ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک مرتبہ یہ چادریں باندھ لینے کے بعد عمرے یا حج کے اختتام تک یہی دو چادریں باندھے رکھنا ضروری ہیں جو